आदाब नाजरीन, न्यूज़ 16 डिजिटल में आप सभी का खैर मकदम है। बेंगलोर शहर में बड़े ही खूबसूरत अंदाज से खानकाह तुराबिया, खानकाह अज़दक़्फ़ा क़ादरिया चिश्तिया फ़ख़रिया, खानकाह मौला अली क़ादरी जिलानी और खानकाह वारसिया बेंगलोर के ज़ेर एहतमाम जश्न ईद गदैर जलसा अज़मत औलाद हज़रत अबू तालिब अलैहिस्सलाम कुल हिंद मनक़बती मुशायरा बड़े ही शानदार तरीक़े से अमल में लाया गया। जश्न ईद गदैर को अमल में लाते हुए इसके बारे में खूबसूरत अल्फाजों के साथ अल्लामा मौलाना सैयद हबीब अहमद अल हुसैनी साहब ने बयान फरमाया। बेंगलोर शहर में वाक़े एल्जिन पैलेस कन्वेंशन हॉल शिवाजी नगर में 4 बेहतरीन इदारों ने मिलकर यानी कि खानकाह तुराबिया, खानकाह अज़दक़्फ़ा क़ादरिया चिश्तिया फ़ख़रिया, खानकाह मौला अली क़ादरी जिलानी और खानकाह वारसिया बेंगलोर की जानिब से जश्न ईद गदैर को मनाने के बारे में रोशनी डालते हुए बेहतरीन बयानात किए गए। हाँ, ये शानदार प्रोग्राम एल्जिन पैलेस शिवाजी नगर में 24 जून 2024 जैसे कि खानकाह मौला अली क़ादरी जिलानी के जिम्मेदार पीर तरीक़त गुलाम मोहम्मद महबूब शाह अल गदीरी अल क़ादरी जिलानी मौसवी, खानकाह वारसिया के जिम्मेदार पीर तरीक़त डॉक्टर सूफ़ी सैयद आरिफ हुसैन शाह वारसी उर्फ़ आलम हुसैनी शाह वारसी और खानकाह अज़दक़्फ़ा क़ादरिया चिश्तिया फ़ख़रिया के जिम्मेदार ख्वाजा हाफिज़ सैयद मोहम्मद अमीनुल हक़ असदक़ क़ादरी चिश्ती नक्शबंदी सोहरवर्दी, इन तमाम ने इस प्रोग्राम में शानदार बयानात किए कि खानकाह तुराबिया बज़्म तुराबिया एक ऐसा मारूफ और खूबसूरत इदारा है और वो मशहूर नाम है जिसके बेहतरीन कामों के बारे में पूरा बेंगलोर शहर बखूबी अंदाज से वाकिफ है। खानकाह तुराबिया बज़्म तुराबिया पूरे साल लोगों को आपस में जोड़ते हुए प्यार मोहब्बत को फैलाते हुए हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई को साथ में लेकर हर मजहब के इंसानों को जोड़कर प्रोग्राम करते हुए अवार्ड्स फंक्शन को ऑर्गेनाइज करके उर्दू जबान कन्नड़ा जुबान को फरोग देने और इन जुबानों को लेकर अच्छे काम करने वालों को अवार्ड से नवाजता है। खानकाह तुराबिया बज़्म तुराबिया के बानी और जिम्मेदारान हमेशा से ही अवाम कौम मिल्लत की भलाई और बेहतरी के लिए अच्छे काम करने में आगे आगे और पेश पेश रहते हैं। शानदार इदारे, उनके बानी और जिम्मेदारान जैसे कि खानकाह मौला अली क़ादरी जिलानी पीर तरीक़त गुलाम मोहम्मद महबूब शाह अली गदीरी अल क़ादरी जिलानी मौसवी, खानकाह तुराबिया पीर तरीक़त सूफ़ी सैयद मोहम्मद ज़ैनुल आबिदीन शाह तुराबी, खानकाह वारसिया पीर तरीक़त डॉक्टर सूफ़ी सैयद आरिफ हुसैन शाह वारसी उर्फ़ आलम हुसैन शाह वारसी और खानकाह अज़दक़्फ़ा क़ादरिया चिश्तिया फ़ख़रिया ख्वाजा हाफिज़ सैयद मोहम्मद अमीनुल हक़ अज़दक़ क़ादरी चिश्ती नक्शबंदी सोहरवर्दी, इन चारों इदारों और उनकी जिम्मेदारान की जानिब से मुनक़्क़िद किए गए इस शानदार प्रोग्राम में ईद जदीद क्या है इसके बारे में रोशनी डाली गई और मुसलमानों में फैली हुई गलत फहमी और कन्फ्यूजन को दूर करते हुए ईद जदीद के बारे में बताया गया। एक और अहम बात भी बता दी जाए कि इस प्रोग्राम के दौरान अल्लाह ताला के मुनादी के आवाज लगाने पर और मगरिब की अजान होते ही फौरन अल्लाह की तरफ दौड़ते हुए यहाँ इस प्रोग्राम में मौजूद तमाम हजरात ने इस प्रोग्राम को रोका और सबसे पहले मगरिब की नमाज अदा की गई। अक्सर सुनने में आता है कि सुन्नी मसलक और सुन्नी जमात के लोग नमाजों की पाबंदी नहीं करते हैं, जो कि सही नहीं है। इस प्रोग्राम को रोककर मगरिब की अजान का एहतराम करते हुए मगरिब की नमाज को अदा करना ये साबित करता है कि सुन्नी जमात और सुन्नी मुसलमान 5 वक्त की नमाजों को बखूबी अंदाज से अदा करते हैं। लिहाजा सभी मुसलमानों को चाहिए कि वो ऐसे ही बेहतरीन हजरात और अल्लाह के सच्चे बंदों की सोहबत इख्तियार करें ताकि तमाम मुसलमान दुनिया और आखिरत दोनों में कामयाब हो जाएं। आइए देखते और जानते हैं इस शानदार प्रोग्राम की मजीद तफसीलात। पीर तरीक़त हज़रत सैयद शाह ज़ैनुल आबिदीन साहब क़िबला भी तशरीफ़ ला चुके हैं और ये ऐलान करते हुए मुझे खुशी हो रही है कि हज़रत ख्वाजा सुल्तान शाह मोहम्मद रफ़ीउल्लाह चिश्ती क़ादरी साहब तुराबी वो भी तशरीफ़ ला चुके हैं। मैं उनसे गुजारिश करता हूँ अपनी निशिस्त पर बैठ जाएं। भी अज़ान की दुआ के बाद यही ऐलान करने वाला था कि नमाज के लिए 7-8 मिनट का वक्फा दिया जाए, लेकिन बीच में हज़रत ने मुझे बुला के वही कहा जो मैं कहने वाला था। इसलिए खानखाहों में जाया आया करो, वहाँ जाने आने से बैठने उठने के आदाब सीखने को मिलते हैं, चलने फिरने का हुनर सीखने को मिलता है, इंसान को इंसान बनाने की तरबियत दी जाती है, बीमारों की तीमारदारी करने का हुनर आता है, गरीबों को खाना किस तरह खिलाया जाता है, सलीक़ा सिखाया जाता है। बहरहाल दुनिया में जितनी मुसीबतें जितनी परेशानियां हैं उनका तदारुक कैसे किया जाता है वह तमाम बातें खानखाहों में सिखाई जाती है। हिंदुस्तान भर की खानखाहों में जाता हूँ, दरगाहों पर जाता हूँ, महफिल मुशायरा में जाता हूँ,
تو مجھے یہ کہنے میں کوئی عار نہیں. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جو صوفی ہوتے ہیں، جو خانقاہی نظام چلاتے ہیں، جو خانقاہوں کے ذمہ دار ہوتے ہیں، وہ لوگ صرف اور صرف ایک الگ ٹریک پکڑے ہوئے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں قرآن اور اہل بیت کو آپ کے درمیان چھوڑے جا رہا ہوں. تو آپ نے دیکھا کہ آج درود بھی ہوا، تلاوت قرآن کا شرف بھی قاری انیس نے حاصل کیا، پھر اس کے بعد میں نماز کا بھی اہتمام کیا گیا. میں جانتا ہوں کہ ہر خانقاہ میں نماز کی پابندی کی جاتی ہے، نماز کا اہتمام کیا جاتا ہے، بڑے خشوع و خضوع کے ساتھ کیا جاتا ہے. لیکن کچھ لوگ جو خانقاہوں سے بیزار ہیں یا خانقاہوں کا ماحول انہیں نہیں بھاتا، وہ لوگ خانقاہوں کو دور رکھنے کے لیے، خانقاہوں سے لوگوں کو دور کرنے کے لیے طرح طرح کی باتیں پھیلاتے ہیں. میں یہ آپ سے گزارش کرتا ہوں کہ آج کا یہ جو پیغام ہے، جو تلاوت کا معاملہ ہے، درود کا معاملہ ہے، نماز کا معاملہ ہوا، اور پھر حضرت ابو طالب علیہ السلام کی خدمت میں منقبت کا نذرانہ پیش کیا جا رہا ہے، اور یوم غدیر کیا ہے اس پر بھی سیر حاصل گفتگو مشائخین فرمائیں گے. صدر مشاعرہ حضرت امین صاحب، عارف بارچی صاحب، زین العابدین صاحب قبلہ ترابی، محبوب شاہ صاحب قدیری، اور ہمارے صوفی دلکش جالنوی صاحب سے بھی، رفیع اللہ صاحب سے بھی، اور ہمارے IAS صاحب سے بھی، تمام سے، نواز اللہ شاہ صاحب سے بھی اجازت لیتا ہوں کہ وقفے کے بعد کسی بھی شاعر کو بلانا بڑے جگر کا کام ہوتا ہے. جو بھی شاعر آتا ہے لوگ بیٹھنے میں، اٹھنے میں، گفتگو میں مئو ہو جاتے ہیں. میں ایسے موقع پر خود اپنے شعر پیش کروں گا، بلکہ 2 شعر پیش کروں گا. ایک شاعر کو بلاؤں گا کہ بے شک خوشی کا موقع ہے، عید غدیر ہے، بے شک خوشی کا موقع ہے، عید غدیر ہے، خوشیاں منائے جو کوئی زندہ ضمیر ہے. فرما ہے عالی شان محمد کا بے مثال، مولا ہوں جس کا میں علی اس کا امیر ہے. مصطفیٰ کے چاچا ہیں اور حسنین کے دادا ہیں، مصطفیٰ کے چاچا ہیں، حسنین کے دادا ہیں، مرتضیٰ کے بابا ہیں، حسنین کے دادا ہیں. اس سے ہے آیا لوگو، اس سے ہے آیا لوگو حرمت ابو طالب، اس سے ہے آیا. اور کیا بتا جس دل میں بسا آپ کا چہرہ ابو طالب، ہو جائے گا اس دل میں اجالا ابو طالب. محمد جس کے مولا اس کے مولا ہیں علی مولا، محمد جس کے مولا اس کے مولا ہیں علی مولا. ولایت کا چلا یہ ہوا امت پہ یہ احسان غدیر خون کے میدان میں، ہوا امت پہ یہ احسان غدیر خون کے میدان میں. آخری شعر ہے ولایت کا چلا یہ سلسلہ روز قیامت تک. ہماری ہی کفالت میں نبی بھی اور علی بھی ہے، زمانے بھر نے دیکھا یہ حسی منظر ابو طالب، زمانے بھر نے دیکھا یہ حسی منظر ابو طالب. ابو طالب کو کافر کہنے والوں تم ذرا سن لو، نبی سے جب تمہارا حشر میں گر سامنا ہوگا،
کیا بات ہے، کیا بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ، بہت شکریہ، کیا بات ہے، کیا بات ہے، بہت شکریہ جی، جزاک اللہ۔ ابو ظلمت باطل سے بھڑ جانا ابو طالب کا ہے، شیب ابو طالب سے لے کر کربلا کی شام تک، شیب ابو طالب سے لے کر کربلا آج تک، شیب ابو طالب سے لے کر آج تک کی شام تک ظلم یہ طے ہے، پھر محمد سا کوئی پیدا نہیں ہوگا، کہاں ہوگا ابو طالب دوبارہ، یا ابو طالب کہاں ہوگا ابو طالب دوبارہ، یا ابو طالب کہاں ہوگا، لیتا ہے زامنی سے لیتا ہے زامنی سے، چمکتا ہے مثل ماں انور کا آفتاب ہے حضرت ابو طالب، انور کا آفتاب ہے حضرت ابو طالب، مجھے خدا کے محبت کا جام پینا ہے، غدیر قم کے بہانے پلا علی مولا، غدیر قم کے بہانے پلا علی مولا، خوشی مناؤ کہ عید غدیر آئی ہے، خوشی مناؤ کہ عید غدیر آئی ہے، لگاؤ نعرہ حیدر ذرا علی مولا، فرزند ہیں وہ جن کے علی فاتح خیبر، فرزند ہیں وہ جن کے علی فاتح خیبر، وہ آپ ہی ہیں ذات بعظمت ابو طالب۔ مقطع ملاحظہ کریں، ہر بات پہ کرتے رہے آقا کی حمایت، ہر بات پہ کرتے رہے آقا کی حمایت، جامی کے تھے حشاسنا حضرت ابو طالب۔ علی مولا مولا فہذا علی مولا۔ کہ دو عید ہیں، ایک رمضان المبارک، ایک عید الضحیٰ، مگر یہ عید غدیر کیا ہے؟ یہ کون لوگ ہیں جو عید غدیر منا رہے ہیں؟ اس کے بارے میں جو الحمدللہ مجھ سے اچھا جو ہے ہمارے علماء دین ہیں وہ روشنی ڈالیں گے۔ سب کو عیدوں کی عید اور سب سے بڑی عید عید الاکبر عید غدیر مبارک ہو۔ یہاں پر العزیز پیر طریقت حضرت شاہ حبیب الحسینی القادری الجیلانی القمیسی سجادہ نائب سجادہ نشین قمیسیہ حیدرآباد کے، بس بڑی ہماری بڑی التجا تھی کہ وہ آئیں یہاں پر اسٹیج پر آئیں اور اس فتنہ پرور دنیا کے اندر جو لوگوں نے ان چیزوں کے لیے فتویٰ لگایا کہ لوگوں کو بتایا کہ یہ نئی چیز ہے، یہ آج تک ہوئی نہیں ہے۔ دیکھو یہ ہماری غلطی نہیں ہے کہ آج تک وہ نہیں کرے، یہ ہماری غلطی نہیں۔ آپ کے پاس کھلی دو چیزیں رسول اللہ نے بھیجی تھی، یہ قرآن، ایک اہل بیت، اور لاکھوں صحابہ کے سامنے 1,24,000 یا 1,80,000 صحابہ کے سامنے رسول اللہ نے پوروں کے سامنے اس سے پہلے کوئی ایسی
حدیث سمجھو یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم سمجھو یا قرآن جب آئی یا آیت سمجھو، اس سے بڑھ کر رسول اللہ نے کسی جماعت میں، اتنی بڑی جماعت میں، نہ قرآن کی آیت کا حکم سنایا یا قرآن کی آیت سنائی، نہ کوئی حدیث سنائی. بس سنایا تو یہ چیز کہ سارے صحابہ کو کھڑا کر وعدہ لے کر کہا میں جس کا مولا علی ان کے مولا. ایسے ماشاءاللہ شعراء کرام نے خوب محفل کو گرمایا ہے اور پیر طریقت نے خوب بیان کر دیا ہے. میں انشاءاللہ تعالی مجھے ہمارے خلیفہ محبوب صاحب قادری الجیلانی صاحب نے کچھ کلپس بھیجے تھے کہ کچھ لوگ آبجیکشنز کرتے ہیں یہ عید غدیر منانا کیسا، یہ عید غدیر شیعوں کا طریقہ، یہ عید غدیر بادشاہوں نے شروع کیا، یہ عید غدیر مجاوروں نے شروع کیا. اس طرح کے الفاظ تھے. حالانکہ بولنے والے بڑے پڑھے لکھے لوگ تھے، میں ان کے علم کی قدر کرتا ہوں اور ادباً ان کا نام بھی نہیں لوں گا میں، ہمارا طریقہ نہیں ہے، آج بھی ہم ان کا احترام کرتے ہیں برابر. لیکن پتہ نہیں کہ اتنے اچھے علم والے لوگ یہ معاملات میں آ کے کیوں ایسا پھسل جاتے ہیں اور ایسے کمزور کیوں پڑ جاتے ہیں. اس واقعے کو، وہ اعتراضات کے جوابات میں سنانے سے پہلے میں آپ کو ولایت سے متعلق مولا علی کی ولایت کا جو اعلان ہے، آج ہے نا، آج یہ جو شب لگی ہے، یہ جو رات ہوئی ہے مغرب کے بعد سے 18 ذی الحج شروع ہوئی ہے. 18 ذی الحج دن، آج کا جو دن تھا وہ نہیں، مغرب کے بعد سے سٹارٹ ہوئی، کل کا پورا دن ہے جی. کل کا دن جو کل کی ظہر کی نماز کا جو ٹائم رہے گا نا، وہ اصل وقت ہے مولا علی کی ولایت کے اعلان کا. آج 18 شروع ہو گئی، کل مجھے حیدرآباد جانا تھا، محبوب صاحب آج پروگرام رکھے، میں یہاں حاضر ہو گیا. تو یہ جو 18 تاریخ کو جو اعلان ہوا ہے مولا علی کی ولایت کا، یہ اعلان عام تھا. مگر اس سے پہلے کیا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مولا علی کی ولایت کی بات کیے تھے؟ 18 ذی الحج سے پہلے کی بات بتا رہا ہوں میں. 18 ذی الحج کو حج سے واپسی پر تو اعلان ہوا تھا بالکل، اور حدیث متواتر ہے مولا علی کی ولایت کا. اگر کوئی شخص انکار کرتا ہے تو تمام علماء، کیا شیعہ، کیا سنی، کیا اہل حدیث، کیا دیوبندی، تمام مسالک کے نزدیک حدیث متواتر کا انکار کفر ہے. میں ایک مسلک کی بات نہیں کر رہا ہوں، تمام مسالک کے نزدیک. اور حدیث ولایت حدیث متواتر ہے، یعنی اتنے زیادہ صحابہ، اتنے زیادہ تابعین، اتنے زیادہ بعد میں محدثین نے بیان کیا ہے کہ اس کا انکار کفر ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. میں محترم قبلہ سید شاہ زین العابدین ترابی سہروردی خانقاہ ترابیہ سے نسبت رکھنے والا ایک ان کا خلیفہ ہوں، اور ان کی خلافت کی وجہ سے میرا بھی ایک برانچ اسی ترابیہ خانقاہ کا ایک برانچ عرصی کرام میں بھی موجود ہے. خانقاہ فیضان اولیاء کے نام سے منسوب ہے، اور میں اس خانقاہ فیضان اولیاء کا بانی صدر ہونے کے ناطے آج کی اس نشست، آج کے اس بہت خوبصورت باسعادت مبارک موقع پر میں سید شاہ زین العابدین سہروردی اور ہمارے ڈاکٹر صاحب سید شاہ عارف حسین وارثی اور جناب محبوب صاحب اور امین الحسن صاحب کو مبارکباد دیتا ہوں کہ یہ وہ تاریخی پس منظر، یہ ایک جو تاریخی واقعہ جو بالکل یہ ہمارے امت کے اکابرین، ہمارے امت کے بہت سارے ذمہ دار حضرات اس تاریخی پس منظر کو کہیں نہ کہیں شیعہ اور سنی کا رنگ دے کر کہیں نہ کہیں امت کے اندر فساد و فتنہ برپا ہو جائے، اس پس منظر کو پیش نظر رکھتے ہوئے اس تاریخی واقعہ اور اس تاریخی پس منظر کے ساتھ بہت بڑا ظلم کیا ہے. آج الحمدللہ ہمارے مشائخین نہ صرف اس بنگلور کے بلکہ میں کہتا ہوں کہ اس پورے ہندوستان پاکستان کے پیر و مشائخین کے اندر یہ بہت بڑا جذبہ جاگ اٹھا ہے کہ آج
सैयदना हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ये ऐलान विलायत का पैगाम ना सिर्फ मुल्क में बल्कि शहर शहर में, बल्कि गांव गांव में, बल्कि गली गली में, कूचों कूचों में, घर घर तक ये पैगाम पहुँचे। इमाम अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलायत का ये पैगाम हमारे तमाम पीरान इज़ाम, पीरान मुशाइखीन एक सादत और मुबारक ज़िम्मेदारी समझकर आज ये फरीज़ा अंजाम दे रहे हैं। और इसी बासआदत और मुबारक ईद गदीर के मौके पर हमारे बिलखुसूस सिलसिले वारिसिया के बानी हमारे डॉक्टर आरिफ हुसैन शाह वारसी खानकाह वारिसिया, खानकाह अज़दखिया और खानकाह तुराबिया समेत और खानकाह मौला अली, इन चारों खानकाहों की ज़िम्मेदारी और ख़िदमतों से ये ईद गदीर का आज जो बासआदत मुबारक प्रोग्राम था ये इख्तिताम को पहुंचा है। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हम हमारे पीरो मशाइखीन के साथ हैं। हम हमारे पीरो मशाइखीन का अदब करते हैं, एहतराम करते हैं, उनको मुबारकबाद देते हैं। उनकी हौसला अफजाई करते हुए हम आगे उनके ख़याना बशाना चलें, क़दम ब क़दम चलेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह इस बात का इकरार करते हुए मैं अपनी गुफ्तगू को तमाम करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि वसल्लिमू तस्लीमा। अल्लाहुम्मा सल्लि अलैहि। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जो है मैं सैयद शाह ज़ैनुलाब्दीन तुराबी, शोरवर्दी खादी चिश्ती शतारी, बानी व सदर खानकाह तुराबिया, बज़्म तुराबिया, तुराबिया वेलफेयर ट्रस्ट। अल्हम्दुलिल्लाह आज एल्जिन कन्वेंशनल हॉल में जो है बरोज़ 24 जून जो है ईद गदीर ये मुनक़िद हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत कामयाबी से जलसा जो है और मुशायरा कुल हिंद मनक़बती मुशायरा था और जो है जलसा था ईद गदीर उन्वान पर। अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा कामयाब रहा। बिलखुसूस जो है सैयद हबीब साहब और हमारे डॉक्टर सूफी सैयद आरिफ वारसी साहब, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अजीज़, बहुत अजीज़, हमारे हर प्रोग्राम में बग़ैर खाली इत्तला होना उनको बस प्रोग्राम है बोला तो अल्हम्दुलिल्लाह जो है हमारा हर खानका के प्रोग्राम में हज़रत सूफ डॉक्टर साहब आ जाते। तो और जो है बहुत कामयाब रहा जलसा, मुशायरा बड़ा कामयाब रहा। अल्हम्दुलिल्लाह तादाद अच्छी खासी तादाद भी जमी थी। पहली मरतबा चारों सिलसिले मिलकर जो है ये प्रोग्राम करें। हर कई साल से अपने अपने खानकों में वो लोग ईद गदीर करते थे। अब हमारे डॉक्टर साहब गालिबन 45 साल से अपने खानका में करते थे। गालिबन हमारे खानका में 20-25 साल से चलता था ये। और पहली बार इस बार जो है अपने अपने खानका में तो कर रहे, कल हमारे खानका में भी है, परसों हमारे डॉक्टर साहब के खानका में है और गुलाम साहब के यहाँ कल हुई और परसों फिर है उनके यहाँ भी गुलाम महबूब साहब के यहाँ मौलानी। तो 4 खानका, खानकाह वारसिया बेंगलोर, खानकाह तुराबिया बेंगलोर और ये खानका अज़दखिया खादरिया चिश्तिया, हज़रत अमीनुद्दीन साहब अज़दखी सैयद है, वो भी सादात है, खानकाह मौला अली खादरी जिलानी मूसाई जो हमारे गुलाम महबूब साहब का खानका है। इस 4 खानकों के जानिब से जो है ये प्रोग्राम रहा, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा कामयाब रहा, बड़ी खुशी हुई। और मैं तमाम जो भी लोग आए थे उनका बहुत तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। और ऐसे प्रोग्राम में फिर मैं जो है आने के लिए फिर जो है उनको दावत देता हूँ, ऐसे प्रोग्राम में आता रहिए। और मोहम्मद की अज़मत का दम भरने वाला मैं हूँ, या अली कहने वाला, ये जो है मौला अली की जश्न गदीर खूब मनाया गया, जो बहुत ही आलीशान पैमाने पर हज़ारों लोग ताहद नज़र लोगों का मजमा था, जिसमें मौला अली की विलायत और उनकी अफजलियत को साबित करने के लिए उलमाए कराम, मशाइखीन इज़ाम और मुअज़्ज़िज़ीन शहर ने इसमें शिरकत की और अपने अपने ख़यालात का इजहार किया और मौलाइयत का चर्चा आम किया, जो आज तमाम सहाबा में सबसे अफजल, तमाम उम्मत में सबसे अफजल मौला अली की जो अफजलियत है उसको साबित करने के लिए, उसको मनवाने के लिए, जो दुनिया भूल गई है उसको बताने के लिए आज का ये जलसा किया गया। और दुआ फरमाइए कि ये हमेशा
تا دم عزیز یہ قائم و دائم رہے۔ اسلام میں جو ہے صرف دو عید ہیں، ایک آ کے رمضان، ایک تیسری بقرعید۔ لوگوں میں یہ ہے کہ تیسری عید کون سی ہے؟ اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے غدیر خم میں کہا میں تمہیں دو نعمتیں دیے جا رہا ہوں، میرے طرف سے اللہ کی جانب سے ایک تحفہ ہے اور میرے طرف سے ایک تحفہ ہے۔ تو اللہ کی جانب سے قرآن کریم کو پیش کیا گیا اور اپنی طرف سے کہا میری اہل بیت اور میں اطرت کو دے رہا ہوں، اور حضرت مولا علی کا ہاتھ بلند کیا اور کہا من کنت مولا فہذا علی مولا، میں جس کا مولا ہوں علی اس کا مولا ہے۔ یہ ولایت جو ہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا اور اپنے بعد اپنی امت کو اکیلا نہیں چھوڑا، جب نبوت کا سلسلہ ختم ہو گیا تو ولایت کا سلسلہ شروع کر دیا اور قیامت تک کے لیے مولا علی کو وسیع بنا دیا۔ اس جشن میں اس کو عید کہتے ہیں، اس کو عید غدیر کہتے ہیں۔ اس کے لیے یہ عید کا لفظ لگایا جاتا ہے۔ جس دن کوئی نعمت ملے، جو کوئی تحفہ ملے، کوئی گفٹ ملے تو اس دن خوشیاں منائی جاتی ہیں اور اسی کو اردو میں عید کہتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں خانقاہ وارثیہ بنگلور سے صوفی سید عارف حسین شاہ وارثی چشتی القادری بول رہا ہوں۔ الحمدللہ ہم اپنے خانقاہ میں 40 سالوں سے جشن عید غدیر مناتے آئے ہیں، مگر آج ہماری ایک کوشش رہی کہ چاروں خانقاہ مل کر خانقاہ ترابیہ، خانقاہ وارثیہ، خانقاہ مولا علی اور خانقاہ ازدقیہ، چاروں خانقاہ سے مل کر جو ہے عید غدیر جو ہے یہاں پر جو ہے ایلجن پیلس میں منعقد کیے، اور ماشاءاللہ بہت کامیاب رہا، اور ماشاءاللہ سارے ہندوستان سے شعراء کرام آئے اور باقاعدہ مشاعرہ بھی بہت بہترین رہا، اور ہمارے جو ہے مولانا حبیب الحسینی صاحب یعنی ان کی تقاریر الحمدللہ بہت بہترین رہی، اور جس میں جو ہے انہوں نے جو ہے تفصیل سے بتائی کہ جو ہے عید غدیر کیوں کہا جاتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج 18 ذی الحج کی شام ہے، کل 18 ذی الحج ہوگا، اور کل کا دن رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے بڑی نعمت جو اللہ کی طرف سے رسول کو ملی، انہوں نے امت پر ولایت علی دی، اور سب کو ساری امت محمدیہ پر ولایت علی کی جو خوشیاں ہیں، جو سعادتیں ہیں، برکتیں ہیں، نعمتیں ہیں، اللہ تعالیٰ قبول عطا فرمائے۔ آج ہمارے خانقاہوں نے مل کر یہاں پر عید غدیر کی ایک جشن منایا، اور یہاں پر پورے شریعت کے ساتھ اور پورے دلائل کے ساتھ یہاں پر منایا، اور لوگوں میں یہی میسج دکھانا تھا کہ آج جو فرقہ پرست لوگ ہیں اس چیز کو جو فتویٰ دیتے ہیں کہ یہ نہیں ہے، حقیقت میں یہ قرآن سے اور صحیح حدیث سے اور ائمہ اہل بیت سے ثابت ہے۔ اور اماموں میں امام علی رضا علیہ السلام فرماتے ہیں جو عید غدیر ہے یہ اس جیسا ہے جس وقت اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو روح پھونک کر سجدہ کرنے کو فرشتوں کو کہا تھا، اور جس نے روح پھونکنے کے بعد سجدہ کیا وہ سب اللہ تعالیٰ کی رحمت میں آ گئے، جس نے نہیں کیا وہ سب آ کر رجیم ہو گئے، لعین ہو گئے۔ اسی ولایت کا اعلان ایسا ہی ہے کہ ولایت علی کو مان کر جو لوگ رہ جاتے ہیں وہ فرشتوں سے بھی بڑھ جاتے ہیں، اور ولایت علی جو نہیں مانتے وہ شیطان الرجیم کے ساتھ ان کا حشر محشر زندگی اور آخرت ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ آج کا یہ تاریخ ساز کامیاب ترین مشاعرہ و جلسہ بہت ہی خوبصورت انداز میں اختتام کو پہنچا۔ تاریخ ساز اس لیے کہہ رہا ہوں کہ سننے والوں کی، سامعین کی، حاضرین کی ایک بڑی تعداد مرد اور خواتین کی یہاں موجود تھی، اور سبوں نے اس جلسے کو کامیاب بنایا۔ اس پروگرام میں آگرہ سے، تمل ناڈو سے، حیدرآباد سے اور دیگر آندھرا سے، دیگر ریاستوں سے شعراء اکرام حاضر ہوئے، اور جو موضوع دیا گیا تھا یوم غدیر اور حضرت ابو طالب، یہ دو عنوانات میں بہترین کلام آج سننے کو ملا، اور سب نے سراہا کلاموں کو، اور میں گزارش کرتا ہوں کہ یہ سلسلہ جاری رہے، آگے بھی یہ پروگرام ہوتے رہیں۔ بے حد شکریہ۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ظہور ظہیر آبادی شاعر حیدرآباد سے میں نے آج کی اس محفل میں شرکت فرمائی۔ خانقاہ ترابیہ، خانقاہ ازدقیہ، قادریہ، چشتیہ، فخریہ اور خانقاہ مولا علی قادری جیلانی، خانقاہ وارثیہ بنگلور کے زیر اہتمام آج کا یہ جشن عید غدیر اور منقبتی مشاعرہ رکھا گیا تھا، جس میں بطور ناظم جلسہ
यहाँ पे मधु था। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही उम्मीद से कहीं ज़्यादा कामयाब मुशायरा रहा और उम्मीद से कहीं ज़्यादा कामयाब जलसा रहा। जलसा अज़मत औलाद अबू तालिब का ये आज का ये जलसा और जश्न ईद गदीर की बहुत कामयाबी के साथ अख्तिताम को पहुँचा। और चारों खानखाओं को मैं मुबारकबाद देता हूँ कि आज के इस बेहतरीन जश्न ईद गदीर रखने पर, और मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला इस अजीम और नेक काम के लिए उन्हें अजर अजीम अता फरमाए। मैं ज़हूर ज़हीराबादी, हैदराबाद।